अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि इंग्लैंड हुकूमत का यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम के बारे में नया बयान और नई स्टेटमेंट, इसकी क्या जरूरत पेश आई और क्या नई स्टेटमेंट है, इस पे बात करेंगे। स्पेन नेशनलिटी के लिए एक और हुकूमती आसानी, इसको कवर करूंगा। स्पेन और इमिग्रेशन बारे एक अच्छी खबर, एक अच्छी रिपोर्ट शाया की गई है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में मैं आप लोगों के साथ एक हुकूमत की तरफ से अहम वार्निंग जारी की है, जो कि सेपे अदारा है हुकूमती, उसकी तरफ से वार्निंग जारी की गई है आम आवाम के लिए, उस पर बात करेंगे और उसमें अहम इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करूंगा। लाजमी तौर पे जानिएगा ताकि आप फ्यूचर में किसी नुकसान से बच सकें। तो दोस्तों आज आप लोगों के साथ जो लिंक शेयर करने जा रहा हूं मैं, ये चारों न्यूज के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसी तरतीब के साथ आप इनको खुद भी रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि इंग्लैंड हुकूमत का यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम के तहत जो यूरोपियन यूके जाके आबाद हुए हैं उनके बारे में क्या स्टेटमेंट है, क्या होने जा रहा है आने वाले वक्त में, और क्या हुकूमत इसके बारे में सोच रही है। असल में आपको पता होगा कि जैसे कि एक ट्रेंड है कि जब भी कोई नई हुकूमत आती है तो जो वो अपनी अपोजिशन हुकूमत जो पहले गुजर चुकी होती है उसमें अहम जो है वो उनके जो कारनामे होते हैं वो उन पे बात करती है और उस पर तनकीद करती है कि इन्होंने ये अच्छा नहीं किया, ये अच्छा नहीं किया। ये सिर्फ एक कंट्रीज की बात नहीं है बल्कि तमाम कंट्रीज में ऐसा होता है। तो अभी रिसेंटली जो स्टेटमेंट यूके की हुकूमत की तरफ से आई है उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये हर कंट्री में होता है और हर कंट्री जो है इस तरह की स्टेटमेंट्स देती हैं। इस वक्त जो हुकूमत है उन्होंने, जो कि लेबर पार्टी की हुकूमत है यूके में, पहले कंजर्वेटिव पार्टी की हुकूमत थी। आपको पता है कि बोरिस जॉनसन की हुकूमत में ये सारी सिलसिला चला ब्रेक्सिट का, और ब्रेक्सिट हुआ और उसने पे ला दे कि जो भी चीजें करनी थी वो उन्होंने की और फौरन ब्रेक्सिट किया। असल में उसका टारगेट ब्रेक्सिट था, उसका ये टारगेट नहीं था कि यूके के मफाद में क्या है क्या नहीं है। वो जल्दबाजी में, बहुत जल्दबाजी में उसने ब्रेक्सिट किया और उसमें यूके के मफादात को बिल्कुल भी नजरअंदाज किया गया और बिल्कुल भी उसके बारे में नहीं सोचा गया। अब 61 जो बिलियन पाउंड है उसका यूके को अब तक नुकसान हो चुका है। और साथ साथ यूके की हुकूमत ने यह स्टेटमेंट दिया कि जितने भी यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम के तहत यूके में लोग आबाद हुए हैं वो तमाम के तमाम लो स्किल्ड इमिग्रेंट्स हैं। मतलब ये कि वो इतने ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, उनके पास इतनी ज्यादा स्किल्स नहीं है। और साथ साथ उनका ये भी कहना है कि जैसे जैसे यहाँ पे क्राइसिस बढ़ रहा है जॉब का और बाकी जो फाइनेंशियल क्राइसिस यूके में बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे उस कम्युनिटी को, जो कि तकरीबन तकरीबन 60 लाख के करीब कम्युनिटी बनती है यूरोपियन जो इस वक्त आबाद है यूके में, और ज्यादातर प्री सेटलमेंट स्टेटस और सेटल स्टेटस के तहत जो कि ब्रेक्सिट के वक्त ये एग्रीमेंट किया गया था उसके तहत आबाद है वहां पे, वैसे वैसे जो है वो यूके की हुकूमत पे वो बोझ बनते जा रहे हैं। ऐसा क्यों कहना है उनका? उनका कहना है कि क्योंकि ये लो स्किल्ड इमिग्रेंट्स हैं, इनके पास जॉब्स नहीं बहुत सारों के पास, और आने वाले वक्त में बहुत सारे जो है वो जॉबलेस हो सकते हैं। तो अल्टीमेटली ये यूके के फाइनेंस जो सिस्टम है उस पर ये बोझ बनेंगे। इस तरह की स्टेटमेंट के बाद आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आने वाले वक्त में यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम वाले जो वहां पे आबाद हैं उनके फ्यूचर पे सवालिया निशान उठ सकते हैं। लेकिन साथ साथ ये भी याद रहे कि यूरोपीय यूनियन की तरफ से भी काफी ज्यादा जो है रिस्ट्रिक्शंस यूके पे लगाई जा रही हैं। आपको पता होगा कि यूके ने कोर्ट में केस दायर कर दिया यूके के खिलाफ, यूरोपीय यूनियन ने केस दायर कर दिया यूरोपियन जस्टिस कोर्ट में कि यूके ने अपने वादे पूरे नहीं किए, जिसके मुताबिक तमाम यूरोपियंस को वही राइट मिलने थे जो कि ब्रिटिश लोगों के राइट्स हैं। यानी कि जो ब्रिटिश लोकल लोग हैं वही राइट्स यूरोपीय यूनियन के लोगों को देने थे, लेकिन वो नहीं दिए गए बल्कि उनको डिपोर्ट किया जा रहा है। तो इस तरह की इस वक्त जो है वो सिलसिला चल रहा है। आने वाले वक्त में हो सकता है कि यूके और यूरोपीय यूनियन के दरमियान कोई ऐसे मुआहदे हों जिसके मुताबिक जो है वो यूरोपीय यूनियन के जो राइट्स हैं उनको मजीद तहफ़्फ़ुज़ मिले। लेकिन फिलहाल ऐसा लग रहा है कि यूके की हुकूमत काफी ज्यादा नालायक तो पुरानी हुकूमत से है, दूसरा जो इस वक्त काफी बड़ी तादाद में यूरोपियन वहां पे आबाद हैं उनको एक्टिव करने की भी कोशिश कर रही है ताकि वो अपनी स्किल्ड लाइफ की तरफ जाए, ना कि वो वहां पे अयूदा वगैरह या फिनांस उनका जो डिपार्टमेंट है उस पर बोझ बने। अब दोस्तों बात करते हैं स्पेन नेशनलिटी के लिए एक और हुकूमती आसानी।
جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی کے لیے کچھ رول ہے ریگولیشن ہے جن کو آپ کو لازمی طور پہ فالو کرنا ہوتا ہے. رول ہے ریگولیشن کیا ہے؟ اگر تو آپ ریزیڈنسی پہ ہیں، میں یہاں پہ ریزیڈنسی کی بات کروں گا کیونکہ یہاں پہ ہمارے زیادہ امیگرینٹ جو ہے وہ اسی رول کے مطابق جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی لے پاتے ہیں. 10 سال آپ نے لازمی طور پہ یہاں پہ لیگل پورے کرنے ہیں تو آپ پھر اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم چیزیں ہیں وہ ہے لینگویج سرٹیفکیٹ اور CCSE کا معاشرتی علوم کا سرٹیفکیٹ. یہ دونوں آپ نے پاس کرنے ہیں تو پھر آپ ایلیجیبل ہوتے ہیں اسپین کی نیشنلٹی کے لیے. اب کیونکہ بڑا مسئلہ یہاں پہ ایک تو یہ ہے کہ ان پڑھوں کے لیے تو وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ لانچ کر دی گئیں، لیکن ان پڑھ پھر بھی اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے. اب حکومت نے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے جو مختلف اجنتامنتوز ہیں، ٹاؤن ہالز ہیں، لوکل حکومتیں ہیں جن کو ہم اجنتامنتو بولتے ہیں، ہر ایک ایریے کی علیحدہ علیحدہ ہے. ان کو امیگرینٹس کے مطابق ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ وہ اپنی اپنی اجنتامنتوں میں ایک سلسلہ شروع کریں جس میں CCSE اور دلیہ دوز کی تیاری کروائی جائے ان امیگرینٹس کو فری آف کاسٹ جن کا ٹائم اسپین نیشنلٹی کے لیے پورا ہونے والا ہے. یہاں پہ یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ اپنی ٹاؤن ہال سے اس کے بارے میں معلومات بھی لے سکتے ہیں. اصل میں یہ جو ٹارگٹ ہے یہ ان انلیگل امیگرینٹس کا نہیں ہے جو جن کے پاس پیپر نہیں ہے. مجھے پتا ہے کہ ان کے بھی کمنٹ آئیں گے. یہ دوستو ان کے لیے ہے جن کے پاس آلریڈی یہاں پہ پیپر ہیں، PR ہے، جن کے 10 سال پورے ہونے والے ہیں. اب وہ یہاں پہ اسپین کی نیشنلٹی لینا چاہتے ہیں. میں ڈاکومنٹ کی بات نہیں کر رہا، اسپین کی نیشنلٹی کے لیے. جو دوسرے ڈاکومنٹ کے لیے لیگل ہونے کے لیے کورسز ہیں وہ تو ہر جنتامنتوں میں ہر ایریا میں جاری ہیں، لیکن یہ اسپین کے جو نیشنلٹی کے لیے لینگویج کورس دلیہ دوس یا CCSE ہے اس کی کلاسز کا بڑا مسئلہ رہتا ہے اور اس کے لیے کافی اماؤنٹ بھی پے کرنا پڑتی ہے، لیکن حکومتی لیول پہ یہ شروع کر دیا گیا ہے. یہاں پہ ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں، جن جن ٹاؤن ہالز پہ ووکس کی حکومت ہے ان پہ تو بالکل بھی یہ سلسلہ شروع نہیں ہوگا، لیکن یہاں پہ دوسری پارٹیز کی حکومت ہے جو امیگرینٹس دوست پارٹی کہلاتی ہیں، جیسے PSOE ہے یا اس کی اتحادی جماعتیں ہیں، تو ان کی جن جن ٹاؤن ہال میں حکومتیں ہیں وہاں پہ یہ شروع کرا دیا گیا ہے. جس میں ایک ایگزامپل کے طور پہ جو میں نیچے لنک دے رہا ہوں آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں. روبی جو اجنتامنتو ہے وہاں پہ اس کو سٹارٹ کر دیا گیا ہے. آپ اگر روبی میں رہتے ہیں تو آپ اس کو جا کے ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اجنتامنتو میں اور وہاں پہ نام لکھوا سکتے ہیں. وہاں پہ یہ سٹارٹ کر دیا گیا ہے. اب دوستو بات کرتے ہیں اسپین اور امیگریشن بارے ایک اچھی خبر. انٹرنیشنل لیول پہ 2024 کے بارے میں ایک بڑی رپورٹ شائع کی گئی جس میں دنیا میں ان ممالک کا نام لیا گیا جنہوں نے اپنی اکنامک گروتھ جو ہے وہ بہت زیادہ بہتر کی ہے، جس میں اسپین کا نام جو ہے وہ قابل ذکر ہے اور یہ دنیا میں سب سے زیادہ بہتر گرو کرنے والا ملک رہا ہے 2024 میں. اس کے پیچھے وجوہات جاننے کی کوشش کی گئی اور اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یہ امیگرینٹس اور امیگریشن کی وجہ سے اسپین کو تمام گروتھ ملی ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی گروتھ اس سے کہیں زیادہ اسپین نے گین کی ہے. GDP کا 3% تک جو ہے وہ صرف 2024 میں بڑھا ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ 2025 میں بھی یہ گروتھ جاری رہے گی اور اسپین اکنامکلی بہت اچھا ملک ابھر کے یورپی یونین میں سامنے آئے گا. اب دیکھتے ہیں اس پہ کہاں تک صداقت ہے اور آنے والے وقت میں کیا اسپین اپنی گروتھ جاری رکھتا ہے. اور اس میں یہ بھی حوالہ دیا گیا ہے کہ جیسے جیسے امیگریشن کا قوانین نئے متعارف کروائے جائیں گے 2025 میں مئی کے بعد، ویسے ویسے مزید گروتھ بہتر ہوگی اور امیگریشن کو امیگرینٹس کو اسپین کی ترقی میں اہم رول ادا کرنے کی وجہ قرار دے دیا گیا ہے. تو اس رپورٹ کو آپ بھی ریڈ کر سکتے ہیں، نیچے رپورٹ کا لنک موجود ہے، کلک کریں اور ریڈ کریں. اب دوستو آخر میں ایک وارننگ کی بات کروں گا. CEPI جو ادارہ ہے، حکومتی ادارہ سوریا سوشال کے انڈر، انہوں نے ایک وارننگ جاری کی ہے کہ ان کا نام استعمال کرتے ہوئے فراڈ کیا جا رہا ہے لوگوں سے، اور سیتے کے نام پہ کچھ انہوں نے نمبر کے لنک جاری کیے ہیں 807 800. یہ آپ کو کوئی بھی کال آتی ہے جس کے اینڈ پہ 807 ہو یا اس کے اینڈ پہ 800 ہو، آپ نے فوراً جو ہے اس کو بلاک کر دینا ہے. اگر وہ آپ کو CEPI کی حوالے سے بھی بات کرتے ہیں کہ ہم CEPI کے ادارے سے بول رہے ہیں، ہم آپ کی یہ ہیلپ کرنا چاہتے ہیں، ایجودا آپ کی اپلائی کرنا چاہتے ہیں، یا آپ کی پارو لگی ہوئی ہے تو پارو سے ریلیٹڈ کہ ڈاکومنٹ آپ کے مانگتے ہیں، آپ کے بینک کی انفارمیشن مانگتے ہیں،
ڈیٹ آف برتھ وغیرہ مانتے ہیں تو بالکل بھی آپ نے ایسا نہیں کرنا. اگر آپ کو کوئی شک و شبہات ہوں تو 060 پہ آپ نے کال کرنی ہے، وہ آپ کو تمام انفارمیشن پرووائڈ کریں گے. اس کے بعد ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ نے 91926790 پہ ہی کال کر کے سیتا لینا ہے، کسی اور نمبر پہ کال نہیں کرنی. گوگل پہ کبھی بھی سرچ نہ کریں کہ میں نے سی پی کا سیتا لینا ہے یا فلاں ادارے کا. وہاں پہ بہت زیادہ فیک نمبر ہیں اور وہ فیک نمبر فراڈیوں کے ہوتے ہیں، وہ آپ کو فراڈ لگا لیتے ہیں آپ کی تمام انفارمیشن لے کے. اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. اپنے کوڈز کو، اپنی انفارمیشن کو سیکرٹ رکھیں تاکہ آپ بڑے فراڈ سے بچ سکیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.